you're my dream, my love, my life. I just wanna spend my life with you. You're the one. برطانوی شہزادے ہیری اور امریکی اداکار میگن مارکل کی شاہی شادی کے بعد اب بچوں کی ایک شاہی شادی کے سوشل میڈیا پر چرچے. جی ہاں, نیو یارک کی ٹریسیا میسرو راکس نامی فوٹوگرافر نے ٹوڈ لوڈ اسٹوڈیو میں نئے فوٹو شوٹ کے لیے مقبول شاہی شادی کی تھیم کا انتخاب کیا اور بچوں کو شاہی ملبوسات میں تیار کیا. 7 سالہ نایا اوٹیرو نے میگن مارکل کی طرح گاؤن زیب تن کیا, جبکہ 6 سالہ اینڈریو رابرٹ برطانوی شہزادی ہیری بنے. دونوں بچوں نے شاہی جوڑے کی شاندار نقل کرتے ہوئے تصاویر بنوائی, ساتھ ہی ان کی طرح واک بھی کی. I just wanna spend my life with you. معصوم نایا اوٹیرو کا کہنا ہے کہ میگن بہت خوبصورت ہیں اور شہزادے ہیری سے شادی کرنا ایک اعزاز ہے جیسے ان کا لباس پہننا. دلچسپ بات یہ ہے کہ شادی میں شرکت کرنے والے مہمانوں کو بھی نقل کی گئی, جس میں میگن کی والدہ ڈوریا ریگلینڈ, شہزادے چارلز اور ان کی اہلیہ کیمیلا, بشپ مائیکل بروس کری اور سیلسٹ شیکو کینی میسون بھی شامل تھے. فوٹو شوٹ میں شریک بچوں کی تصاویر اس وقت سوشل میڈیا پر مقبولیت کی بلندیوں کو چھو رہی ہیں. شاہی شادی کا چھوٹو ایڈیشن تیار کرنے والی ٹیم کا کہنا ہے کہ شادی کی ساری تیاری میں 48 گھنٹے کا وقت لگا اور یہ کسی چیلنج سے کم نہ تھا.